نہ کسی ناظم سے ڈرتا ہے. ایک اشارے پر دکانیں بند ہو جاتی ہیں. اتنا بڑا محلے کا بدماش ہو مگر اسے جب مفتی صاحب میں یہ مشورہ دیتا ہوں کہ آپ اپنی بھابھی بیوہ ہو گئی اس سے دوسری شادی کر لو تو کس سے ڈرتا ہے؟ پہلی بیوی سے ڈرتا ہے. او بھائی تو دنیا کو ڈرانے والا ہے, تجھے کیوں ڈر لگ رہا ہے, تجھے کیوں ڈر لگ رہا ہے؟ کہہ رہے نہیں میں نہیں. تو مرد بنو مرد, معاشرے کو اگر سدھارنا ہے آدمی بن کے دکھاؤ, آدمی مرد بنو. بولو کروں گا جس میں دم ہے مجھے روک کے دکھا دے. مجھے لوگ کہتے ہیں میری جوان بھابھی بیوہ ہو گئی ہے, بچے بھی ہیں, میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں اپنی بھابھی سے تاکہ میرے بھائی کے بچوں کو باپ بھی مل جائے اور بھابھی در بدر کی ٹھوکریں نہ کھائے. لیکن پہلی بیوی منع کر رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے کہ میں بھاگ جاؤں گی. میں ہوں بات آ رہی ہوں. میں کہتا ہوں اسے رکشے میں بٹھا کے پہلے بھگا دو. بولو کہاں بھاگنا ہے, پورے جگہ بتاؤ مجھے. کہہ رہے ہیں وہ عدالت سے طلاق لے لے گی. میں نے کہا لے لے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له ونشهد ان سیدنا وحبیبنا وشفیعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. وقال تعالى لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن الآية. وقال تعالى يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدرين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. قرآن مجید کی تین آیتیں تلاوت کی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث. دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی, سننے کی, سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. اسلام کے بنیادی احکامات, ان میں سے جیسے نماز ہے, روزہ ہے, زکوٰۃ ہے, اسی طرح اسلام نے آپس کی معاشرتی زندگی, جو ہماری رہن سہن کی زندگی ہے, آپس میں ہم نے رہنا کیسے ہے, اس سے متعلق بھی احکام دیے ہیں. کچھ احکام تو وہ ہیں جو عبادت سے متعلق ہیں, جیسے آج آپ سب لوگ ماشاءاللہ جمعے کی نماز پڑھنے آئے ہیں, کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ. اے ایمان والو, جب تمہیں جمعہ کے دن نماز کی طرف بلایا جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو. اسی طرح نماز کے بعد زکوٰۃ ہے, حج ہے. اسلام چونکہ ایک کامل اور مکمل مذہب ہے, اللہ کا بنایا ہوا قانون اور ضابطہ ہے. آواز آپ لوگوں کو آ رہی ہے صحیح؟ پیچھے گوش تو نہیں رہی؟ نہیں آ رہی نا؟ آ رہی ہے؟ ادھر بھی صحیح آ رہی ہے بھائی؟ دیکھیے مجھے اپنی آواز صحیح نہیں آ رہی, گونج رہی ہے. خیر میں بھی بعد میں پھر سن لوں گا جب ریکارڈ ہو جائے گا. تو کیونکہ یہ دین انسانوں کا بنایا ہوا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ کچھ لوگ بیٹھ کے غور و فکر کیا ہو انہوں نے اور انسانوں کے لیے ایک ضابطہ حیات پیش کر دیا ہو. ایسا نہیں ہے. ایسا ہوتا تو پوری ایک شورا ہوتی مدینہ میں جو بیٹھ کے اسلام کے احکام وضع کرتی. جبکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احکام دینا شروع کیے, بتانا شروع کیے تو آپ تنے تنہا. مشرکین آپ سے یہ کہتے تھے کہ بیٹھ کے مشورہ کر لیتے ہیں, ایک ایسا ضابطہ حیات بنا لیتے ہیں جو ہمارے لیے بھی قابل قبول ہو. قابل قبول آج کل کے نئی جنریشن کے لحاظ سے تھوڑا مشکل لفظ ہے. وہ سمجھتے ہیں قبول صرف نکاح کے موقع پہ کہا جاتا ہے, اس کے علاوہ ان کو پتہ نہیں قبول اور قابل کیا ہوتا ہے. جدید زبان میں ایکسیپٹیبل اب سمجھ میں آئے گا. ایکسیپٹیبل کا لفظ آپ کے لیے قابل قبول ہے, قابل قبول کا لفظ آپ کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے.
تو مشرکین نے یہ سوچا کہ بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک نیا ضابطہ حیات لا رہے ہیں، ہمارا ایک پرانا قانون ہے جو چلتا ہوا آ رہا ہے، ہم ان کی نہیں مانتے اور یہ ہماری نہیں مان رہے. جب ایسا کیس ہوتا ہے تو پھر مذاکرات پہ ایک آدمی پٹھان بھائی، پٹھان کے سے کوئی توہین مقصود نہیں ہے کیونکہ ماشاءاللہ ان کی صحتیں اچھی ہیں تو خوراکیں بھی اچھی ہوتی ہیں، تو وہ پٹھان بھائی ہوٹل گئے اور بیرے سے کہا کہ تم 10 روٹیاں لے آؤ. اس نے کہا 10 روٹیاں کون کھائے گا؟ اس نے کہا میں کھاؤں گا. چیلنج کر دیا، کہا کہ نہیں کھا سکتے. اس نے کہا چلو پھر 20 روٹیوں کا مقابلہ ہو جائے، 10 نہیں 20 کھا کے دکھاؤں گا مگر پیسے نہیں لینا. ہوٹل والے نے کہا چل بھائی ٹھیک ہے تو 20 روٹی کھا کے دکھا، کھا لیا تو پیسے نہیں لوں گا میں. اب روٹی پہ روٹی آ رہی ہے، سالن پہ سالن کھائے جا رہے ہیں، کھائے جا رہے ہیں، کھائے جا رہے ہیں. بڑا مسئلہ ہو گیا، وہ کھا گئے، وہ جو مزدور پٹھان تھا کھا گیا. اب یہ ہوٹل والا شرارتی، اس نے سوچا کہ یہ 20 روٹیوں اور اس کا سالن بھی کھایا ہے، اس کے پیسے تو گئے، تو یہ پھڈا کرنے لگا کہ تو نے 18 کھائی ہیں 20 نہیں کھائی ہیں، جھوٹ بول رہا ہے. کہ نہیں میں نے 20 کھائی ہیں. کہہ رہے نہیں تو نے 18 کھائی ہیں. جھگڑا ہوا تو اس نے کہا چلو پھر دوبارہ سے کھاتا ہوں، اب صحیح طرح سے گننا. اس نے کہا یہ تو بھائی مزید 20 دوبارہ سے کھا سکتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین مکہ نے کہا کہ بھائی کچھ درمیان کی پالیسی ہو جانی چاہیے، درمیان ہمیں بم رکھ کے آ جاؤ. آج کل نوجوانوں کو ویسے بھی جلدی مرنے کا شوق ہے، اس لیے کہ آج کل چلتے ہیں ان کے معاشقے، جب ان کے معاشقے کامیاب نہیں ہوتے تو ان کو خودکشی کے خیالات آتے ہیں. پھر یقین نہ آئے تو آپ چلے جائیں عباسی شہید ہسپتال، ادھر خودکشی کے کیسز دیکھیں اور سارے کیسز 100% ناکام محبتوں کے ہوں گے. 100% کیس محبت ناکام، لٹک گیا. تو اب جس نے لٹکنا ہی ہے، بعض دفعہ وہ کہتا ہے اگر مرنا ہی ہے تو سیدھا ڈائریکٹ جنت میں چلے جاؤں، تو اس کے جذبات کو پھر بعض لوگ غلط استعمال کر کے اس کی جیب میں بم رکھ کے کہتے ہیں ادھر جا کے پھٹ جاؤ فلاں جگہ پہ. تو ایسے ہی ایک کیس تھا، ایک نوجوان کو بتایا کہ تو فلاں جگہ جا کے پھٹے گا تو سیدھا جنت میں اور حوریں ملیں گی. یہاں ایک تیری ناکام ہوئی نا ایک عشق، اس سے زیادہ اچھی تجھے 70 مل جائیں گی. اب اس نے کہا کہ میری یہ والی محبوبہ اتنی حسین ہے، اس سے بھی زیادہ خوبصورت جب جنت میں ملیں گی اور ایک نہیں کتنی 70، تو پھٹنا بھاٹے کا سودا نہیں، پھٹو سیدھا جاؤ جنت. تو اللہ کی قدرت، یہ بم تو پھٹا مگر یہ نہیں پھٹ سکا. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی کی موت نہیں لکھی بھی ہوتی، بم پھٹا، لوگ بھی پھٹے، یہ پھٹنے سے بچ گیا، یہ صرف بے ہوش ہو گیا. بے ہوش ہوا تو پولیس والے اٹھا کے لے گئے ہاسپٹل کے، جب ہوش میں آئے گا تو اس کی چترول لگیں گے، ذرا طبیعت اس کی ہری کرے گا. یہ جب ہوش میں آیا تو ایک کالی کلوٹی سی نرس کھڑی ہوئی تھی اس کے سامنے. یہ تو یہی سمجھ رہا ہے کہ میں ہوش میں جو آ رہا ہوں تو عالم برزخ میں میری آنکھیں کھل رہی ہیں. نرس اس کو جیسے ہی سامنے نظر آئی تو اس نے فوراً اس کلوٹی نرس کا ہاتھ پکڑا اور پوچھا باقی ہو رہے کدھر ہیں؟ باقی ہو رہے کہاں ہیں؟ پولیس والوں نے کہا کہ تجھے بتاتے ہیں کہ باقی ہو رہے کہاں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ یہ کیا گیا کہ کمپرومائز کر لیتے ہیں، کچھ باتیں آپ کی کچھ باتیں ہماری ہو جائیں گی. آپ ایک نظریہ لے کر آئے ہیں، ایک ضابطہ لے کر آئے ہیں، ہم نے کوشش تو کی آپ کو دبانے کی، مکمل مٹانے کی، مگر اس کوشش میں ہم کامیاب نہیں ہو رہے. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے باپ دادا کے دین کو مکمل چھوڑ دیں، کچھ درمیان کا راستہ اختیار کرتے ہیں، کچھ درمیان کا راستہ، کچھ قانون آپ کے ہوں گے کچھ ہمارے ہوں گے. یعنی یوں کہنا چاہیے کہ جیسے آج کل کہتے ہیں نا بھائی فنڈامنٹلسٹ لوگ کیا کہتے ہیں مذہب کے بارے میں، تو کچھ مذہب کی اجازت بھی ہونی چاہیے اور کچھ سیکولر طبقے کی بھی چلنی چاہیے. آج بھی یہی باتیں ہوتی ہیں کہ بھائی ملک کا قانون ایسا ہونا چاہیے کہ جس سے مولوی بھی خوش رہے اور سیکولر طبقہ بھی خوش رہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بھائی سیکولر لوگ بھی خوش رہے اس سے اور مولوی لوگ. دبئی میں جیسے ادھر مسجد ہے، ادھر شراب خانہ ہے، ادھر زنا کے اڈے ہیں، مولوی بھی خوش ہیں، بھائی ہمارے بھی مسجدیں آباد ہیں، جس نے نماز پڑھنی ہے ادھر آتا ہے، اور سیکولر طبقہ بھی خوش ہے، بھائی جس نے ڈرنک کرنی ہے وہ ادھر چلا جائے. دونوں حساب کتاب سیٹ اپ برابر چل رہے ہیں، مزے کی زندگی ہے. تبھی لوگ کہتے ہیں شارجہ دبئی میں اتنا امن و امان ہے، اتنا اچھا ملک ہے، کیا بتاؤں. میں نے کہا، میں کہتا ہوں لعنت، لعنت ایسے اچھے ملک پہ کہ ادھر مسجد اور ادھر شراب خانہ. کیونکہ جب شراب خانہ ادھر ہوگا تو مسجد میں کوئی بیوقوف ہی ہوگا جو آئے گا.
بہت ہی ہم جیسے کچھ بیوقوف ہیں جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے ملک میں شراب خانے نہیں ہیں اس طرح سے جیسے وہاں ہیں, زنا کے اڈے نہیں ہیں, یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے, اس طرح نہیں ہیں تو اس طرح نہیں ہے. تو اسلامی ریاست میں اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ شراب خانے کو کھولنے دیں. اسلام سیکولر طبقے کو اس طرح سے خوش ہونے کی اجازت نہیں دیتا. جس نے شراب پینی اپنے گھر کے اندر بیٹھ کے پیے, دکان کھولنے کی اجازت نہیں ہے, اور گھر کے اندر بیٹھ کے پیے, اور اگر نشے کی حالت میں باہر نکل گیا اور دو گواہوں نے اس کو دیکھ لیا کہ پی کے آیا ہے, تو سرعام اس کو 80 کوڑے لگانے کا حکم ہے. کیونکہ جب وہ نشے کی حالت میں گھر سے باہر نکلے گا, دوسرے نوجوان جب اس کو دیکھیں گے کہ ایسے جھوم رہا ہے, تو ان کا بھی جھومنے کا دل کرے گا. نوجوان آدمی کی یہ فطرت ہے کہ جب وہ کسی دوسرے کو دیکھتا ہے تو اس جیسا بننے کی کوشش کرتا ہے. اگر وہ علماء کو دیکھے گا تو چاہے گا میں ایسا بن جاؤں, بھائی میرا بھی لباس ایسا ہو, مجھ میں بھی یہ صلاحیت ہو. اگر وہ دیکھے گا کسی کو پی کے آیا اور تم گھوم رہا ہے یوں کر کے ادھر ادھر, تو کہے گا کاش میں بھی ایسے مزے کی زندگی ہوتی, پیتا اور کبھی یہاں کبھی وہاں, اور ایسے جھوم رہا ہوتا بیغم ہو کے. تو اس سے یہ جو غلط کلچر ہے اس کو فروغ ہوتا ہے معاشرے میں. اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا, زنا کی اجازت نہیں دیتا اسلام, اس سے معاشرہ تباہ و برباد ہوتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ کچھ ہماری کچھ آپ کی. وہ کیا تھی بنیادی بات؟ کہ جس نے ایک خدا کی عبادت کرنی ہے وہ ایک خدا کی کرے, اور جس نے پتھروں کے بنائے ہوئے معبودوں کو پوجنا ہے وہ پتھروں کے بنائے ہوئے معبودوں کو پوجیں, اور آپ ان کے خلاف بات نہیں کریں گے. آپ یہ نہیں کہیں گے کہ ان پتھروں کے بنائے ہوئے خداؤں سے کچھ نہیں ہوتا, ہوتا کس سے ہے؟ اللہ سے ہوتا ہے, یہ نہیں کہنے کی اجازت آپ کو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سورہ یونس کی آیات نازل ہوئی, قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی, اے نبی آپ ان سے کہہ دو, میرے حوالے سے کہہ دو کہ اللہ نے کہا ہے کہ مجھے یہ اختیار نہیں ہے, مجھ میں یہ طاقت اور قوت نہیں ہے کہ میں اسے اپنے ارادے سے تبدیل کر دوں, یہ مجھے اختیار نہیں ہے. ان اتبع الا ما یوحى الی, قانون ساز حقیقت میں صرف اللہ کی ذات ہے, اور مجھے خود بھی حکم ہے کہ میں اسی کے قانون کو فالو کروں. میں اگر اس کو فالو نہیں کروں گا تو مجھے بھی اسی عذاب کا خطرہ ہے جس سے میں تمہیں ڈراتا ہوں. نبی کی حیثیت شریعت ساز کی نہیں ہوتی, نبی شریعت بنانے والا نہیں ہوتا, نبی شریعت کو پہنچانے والا ہوتا ہے. لیکن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین, اے نبی ان کو بتا دو کہ اگر میں نے شرک کیا, تمہارے قانون کو فالو کیا, تو میں تباہ و برباد ہو جاؤں گا, خسارے والوں میں سے ہو جاؤں گا. جس عذاب سے میں تمہیں ڈراتا ہوں اس سے دگنا عذاب مجھ پر آئے گا. تو نبی اس بات کے پابند ہیں کہ وہ اللہ نے جو آسمان سے قانون نازل کیا نبی بھی اس کو فالو کریں گے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام اور دیگر قوانین میں فرق یہ ہے کہ اسلام جب کوئی دو ٹوک لفظوں میں جو کوئی قانون بناتا ہے یا بتاتا ہے تو اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی, اور انسان جب دو قانون پیش کرے گا اس میں دو رائے ہو سکتی ہیں, بعض اس قانون سے متفق ہوں گے اور بعض اس سے اختلاف کریں گے. کیونکہ رائے ہے, انسانی رائے ہے, میری ایک رائے ہو سکتی ہے, آپ پر لازم نہیں ہے کہ آپ اس رائے سے اتفاق کریں. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ اگر ایک آدمی اپنی رائے پیش کر اس پہ اڑ جاتا ہے پیش کر کے, تو لوگ اسے تانا دیتے ہیں کہ یہ اپنی رائے دوسروں کے سروں پہ تھوپنا چاہتا ہے, حالانکہ اس کے پاس بھی وہی دماغ ہے جو ہمارے پاس ہے. بلکہ بعض تو یوں کہتے ہیں کہ تم کل کے بچے ہو, ہمارے سامنے اپنی رائے پیش نہ کرو. تو انسان کے بنائے ہوئے قانون میں دو رائے ہو سکتی ہیں, لیکن میرے بھائی جب اللہ کوئی قانون پیش کر دے اس میں یہ ڈسکس نہیں ہو سکتی, اس بات پہ ڈسکس نہیں ہو سکتی کہ یہ غلط ہے یا صحیح ہے, اس کو فالو کرنا پڑے گا اگر آپ اللہ کو اللہ مانتے ہیں اور اس کے قانون کو قانون مانتے ہیں. دیکھو سود کے بارے میں قرآن مجید کا حکم آیا کہ سود حرام ہے. مشرکین مکہ نے کہا کہ یہ تو تجارت کی طرح ہے, پیسہ لگا کے پیسہ کمایا جاتا ہے, تجارت میں یہی ہوتا ہے, تو سود خور بھی تو پیسہ لگا کے کما رہا ہے, اس میں فرق کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس فرق کو بیان نہیں کیا کہ یہ فرق ہے, جو حقیقی فرق ہے وہ بیان نہیں فرمایا, بلکہ اللہ نے کیا فرمایا, احل اللہ البیع وحرم الربا, فرمایا دونوں میں فرق یہ ہے کہ ایک کو اللہ نے حلال قرار دیا اور دوسرے کو اللہ نے حرام کر, ختم ہو گئی. یہ بہت بڑا فرق ہے. اب آپ سود کے کتنے ہی اچھے, آپ کتنے ہی فوائد بیان کریں, لوگ مجھے کہتے ہیں کہ ایک خاتون بیوہ ہے, شوہر سے اس کو پیسے ملے شوہر کے انتقال کے بعد,
اب اس کے پاس 8-10 لاکھ روپے ہیں, وہ قومی بچت میں رکھوا دیتی ہے, بیوہ عورت ہے بیچاری, قومی بچت سے ہر سال اس کو ہر مہینے کچھ پیسے ملتے ہیں, غریب عورت کا بھی بھلا ہو رہا ہے اور اس کے بچوں کا بھی بھلا ہو رہا ہے. تو مولوی صاحب اس میں غلط بات کون سی ہے, ہم سے کہتے ہیں لوگ. نہیں آ رہی بات سمجھ میں, سوال آ رہا ہے سمجھ میں؟ لوگ کہتے ہیں کہ مولوی صاحب اس میں بیچاری وہ 10 لاکھ اگر وہ کہیں تجارت میں لگا دے گی تو وہ, لوگ پھر کہتے ہیں آپ خود ہی کہتے ہیں کہ کسی اور کو اگر پیسہ پکڑا دو تو وہ کھا جائے گا. یہ اصول یاد رکھیں, اس زمانے میں تجارت کے لیے اگر آپ کسی کو پیسہ دیں گے تو ہم نے اپنے بڑے بزرگوں سے سنا ہے کہ جو پیسہ دینے والا وہ بہت بڑا بیوقوف, اور جو لے کے واپس کر دے وہ اس سے بھی بڑا بیوقوف. کیوں بیوقوف ہے؟ ویسے تو پیسے لے کے واپس کرنا واجب ہے, لیکن ہمارے فرماتے تھے وہ بیوقوف اس لیے کہ اس کو پتا ہے کہ نہیں بھی واپس کرتا تو یہ میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتا تھا, نکلوا نہیں سکتا تھا, پھر بھی واپس کر رہا ہے, بیوقوف ہوا کہ نہیں ہوا؟ دنیا کے لحاظ سے, آخرت میں تو بہرحال عقل مند ہے وہ. تو اس زمانے میں آپ کسی کو اگر پیسے پکڑا دیں تجارت کے لیے تو بس گئے وہ, دوبارہ نفع تو بہت دور کی بات, اپنے پیسے جو لگائے تھے نا وہی نکلوا کے دکھا دو تو آپ کی عظمت کو سلام, نہیں نکلوا سکتے. تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ بیوہ عورت کے پاس 8-10 لاکھ روپے ہیں, اب وہ بیچاری کہیں رکھوائے گی یعنی کسی کو تجارت کے طور پہ دے گی تو وہ تو ڈوب جائیں گے, تو قومی بچت میں رکھوانے کے علاوہ اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں. اور اس میں فائدہ ہے بیوہ کا بھی, سود تو اس لیے حرام ہے کہ اس سے معیشت تباہ ہوتی ہے, لیکن یہاں تو تباہ نہیں ہو رہی, یہاں تو اس بیچاری کا فائدہ ہو رہا ہے. تو بھائی اس کو جواب میں ہم کیا کہتے ہیں کہ سود کو میں نے اگر حرام قرار دیا ہوتا تو میں بتاتا کہ میں نے اس لیے حرام قرار دیا تھا اور وہ وجہ یہاں چونکہ نہیں پائی جا رہی, ٹھیک ہے نا, لہذا یہاں آپ کھا سکتے ہیں میں نے اگر کیا ہوتا. لیکن سود کو حرام مفتی صاحب نے قرار نہیں دیا, بلکہ کس نے قرار دیا ہے؟ اللہ نے. صاحب کہیں گے بھائی اللہ نے سود کی تمام شکلوں کو حرام قرار دیا, چاہے اس میں فائدہ ہو چاہے اس میں نقصان ہو, دو چیزیں ایسی ہیں سود اور جوا جو ہر صورت میں حرام ہے, چاہے اس میں لوگوں کو فائدہ ہی کیوں نہ ہو رہا ہو. انشورنس کو حرام کیوں کہا جاتا ہے؟ لائف انشورنس یا جنرل انشورنس جو ہے حرام اس لیے کہ یہ جوا ہے. لوگ کہتے ہیں اس میں اتنے فائدے ہیں, اگر کوئی حادثہ ہو گیا تو ہمیں وہ رقم واپس مل جاتی ہے نفے کے ساتھ, یہی ہوتا ہے نا انشورنس میں. آپ پیسہ جوا کیوں ہے کہ آپ پیسہ داؤ پہ لگا رہے ہو, حادثہ ہو گیا آپ نے گاڑی کی انشورنس کروا لی, کیا مطلب گاڑی چوری ہو گئی تو آپ کو آپ کی جمع کی ہوئی رقم سے زیادہ پیسے مل جائیں گے, مل سکتے ہیں آپ کو. اور اگر چوری نہیں ہوئی حادثہ نہیں ہوا تو آپ نے جو رقم انویسٹ کی تھی وہ رقم آپ کی ڈوب گئی, یہی جوا ہے, جوے کی یہی ڈیفینیشن ہے کہ ایک تیسری چیز کے ساتھ آپ اپنی رقم داؤ پہ لگاتے ہیں. لائف انشورنس میں آپ نے اپنے ابا کو داؤ پہ لگا دیا کہ اگر ابا مر گئے تو آپ کو پیسے ملیں گے, بچ گئے تو نہیں ملیں گے. یہی وجہ ہے کہ وہ لائف انشورنس سے پہلے پورا میڈیکل چیک اپ کرتے ہیں کہ ایسا تو نہیں ہے کہ ایک آدھ سال میں مر جائے گا اور ہمارے پیسے ڈوب جائیں گے. وہ دیکھتے ہیں کہ ٹھیک ٹھاک صحت مند آدمی ہو جس کے بارے میں ڈاکٹر کہتے ہیں کہ 15-20 سال سے پہلے مرنے کا امکان نہیں ہے, تو وہ پھر یہ رسک لیتے ہیں اور آپ لائف انشورنس کرواتے ہیں, انشورنس کمپنی کی بات کریں. اور اگر کوئی ٹی وی کا مریض ہو, کینسر کا ہو, ڈاکٹر کہتے ہیں 1 سال کے اندر یہ دنیا سے تشریف لے جائیں گے, ان کی انشورنس کروا کے دیکھیں آپ, کہیں گے نہیں بھائی یہ تو جائے گا پیسے ہم سے خام خام. وہ یہ جوا ہے, دونوں طرف سے جوا کھیلا جا رہا ہے. اب اس میں کسی غریب کا فائدہ ہو یا نقصان ہو تو بھی حرام ہے. کیوں؟ اللہ نے قرآن مجید میں کہہ دیا انما الخمر والمیسر, شراب اور جوا ناپاک ہیں, رجس من عمل الشیطان, ناپاک پلید عمل ہے, شیطان کے اعمال میں سے ایک عمل ہے. اور کمال کی بات ہے کہ جس جوئے کو قرآن نے حرام قرار دیا وہ جوا تھا جو صحابہ کرام زمانے جاہلیت میں کھیلتے تھے اور جیتنے والا ساری رقم غریبوں کو کھلا دیا کرتا تھا. عربوں میں سخاوت بہت تھی, عربوں میں سخاوت تھی, ہر آدمی یہ چاہتا تھا کہ میرے ہاتھ سے غریبوں کو کے ساتھ تعاون ہو, پیسے تھے نہیں غریبوں کو کھلانے کے. بھائی جس کا دل بڑا ہوتا ہے وہ چاہتا ہے نا کہ میرے ہاتھ سے غریب لوگ کھائیں. عربوں میں کچھ کافر ہونے کے باوجود بھی کچھ اچھی خصوصیات تھیں زمانے جاہلیت میں, ان میں ایک خصوصیت تھی سخاوت. اب غریب تھے, پیسے ہیں نہیں کہ ہم کیسے کھلائیں غریبوں کو, تو وہ جوا کھیلتے تھے کہ بھائی جس کے نام کا پانسا نکل آیا وہ ساری رقم اس کی ہو گئی, پھر وہ اس پوری رقم سے غریبوں کی دعوت کرتا تھا. تو غریبوں کو فائدہ ہو رہا تھا کہ نہیں ہو رہا تھا؟ اللہ نے اس جوئے کو حرام قرار دے دیا اور بتا دیا کہ جوئے کی جیتی ہوئی رقم سے اگرچہ تم غریبوں کی مدد کرو مگر پھر بھی جوا حرام ہے, غریبوں کی مدد کا جائز طریقہ اختیار کرو.
جتنے پیسے اللہ نے تمہیں دیے ہیں کاروبار کے ذریعے کماؤ، جائز تجارت کے ذریعے کماؤ، پھر اس حلال سے خرچ کرو، بلکہ بتا دیا کہ حرام کمائی ہوئی رقم سے اللہ صدقہ قبول نہیں کرتا، ثواب نہیں ملے گا اس سے. تو دیکھو انہی احکام میں سے، جیسے میں نے بتایا سود حرام ہے تو اب دو رائے نہیں ہے، وہ حرام ہے. جہاں سود ہو وہ حرام ہے، سود نہ ہو تو ایک الگ بات ہے. بعض معاملات دیکھنے میں سود لگتے ہیں، ہوتے نہیں ہیں سود. تو جن لوگوں کو سود سے متعلق مسائل میں مہارت نہیں ہے وہ ان کو بھی حرام قرار دے دیتے ہیں. ایسا نہیں ہے کسی ماہر مفتی سے پہلے پوچھا کریں. اب قسطوں کا جو کاروبار ہے یہ سود نہیں ہے، یہ جائز ہے. ایک چیز کی کیش پہ قیمت 50,000 ہے، قسطوں پہ خریدیں گے تو 75,000 کی ملے گی. تو بعض لوگ اس کو بھی سود سمجھتے ہیں، یہ سود نہیں ہے، یہ جائز ہے قسطوں کا کاروبار. شرط یہ ہے کہ اسی مجلس میں طے کر لیا جائے کہ میں کیش پیمنٹ پہ اٹھاؤں گا یا قسطوں پہ اٹھاؤں گا، اور ایک قیمت اسی وقت طے ہو جائے. ایک موٹر سائیکل آپ خرید رہے ہیں، اس نے کہا بھائی کیش پے کرتے ہو تو 50,000 کی دوں گا، قسطوں پہ لیتے ہو تو، ایک مثال دے رہا ہوں کہ 1,00,000 کی دوں گا ڈبل قیمت. آپ اسی محفل میں طے کریں کہ میں کیش پہ لے رہا ہوں یا قسطوں پہ، پھر جو قیمت طے ہو جائے اس میں رد و بدل نہیں ہو سکتا. آپ نے 50,000 پہ طے کر لیا کہ میں کیش پہ اٹھاؤں گا، اب آپ کے پاس کیش رقم ہے نہیں. اب جس نے آپ کو موٹر سائیکل بیچی ہے وہ 50,000 سے زیادہ کا آپ سے مطالبہ نہیں کر سکتا، چاہے آپ وہ 50,000 ادا کرنے میں 10 سال لگا دیں، وہ آپ کو پولیس کے ذریعے آپ کی ٹھکائی لگوا سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. وہ آپ کے گھر کسی بچے کو کھڑا کر دے کہ بھائی بیل پہ ہاتھ رکھ کے کھڑے ہو جاؤ، بھاگنا نہیں، اور اس بچے کو 50 روپے روز پکڑاتا رہے کہ تمہارا کام تمہاری ڈیوٹی کیا ہے اس کے. یہ میں لوگوں سے پیسے نکلوانے کا طریقہ بتا رہا ہوں آپ لوگوں کو، کوئی پیسے نہ دے رہا ہوں نا، کسی بچے کو کھڑا کریں بیٹا ہر تھوڑی دیر بعد جا کے ان کی گھنٹی بجا دیا کرو اور 50 روپے لے لیا کرو مجھ سے، تو ان شاء اللہ 8-10 دن میں آپ کے 100-500,000 روپے خرچ ہوں گے مگر آپ کے 1,00,000 روپے کی ریکوری ہو جائے گی. ایک طریقہ ہے، گھنٹیاں بجاتے رہو بجاتے رہو، ورنہ نہیں دیتا بھائی آج کے زمانے میں کوئی پیسہ لے کے کوئی واپس نہیں کرتا. تو اب دیکھو یہ کس طرح سے، اسی مجلس میں طے کر لیا آپ نے، طے کیا کہ میں قسطوں پہ اٹھاؤں گا 1,00,000 روپے پہ. اب جب 1,00,000 روپے انسٹالمنٹ پہ آپ نے چیز خرید لی، اب 1,00,000 میں نہ اضافہ ہو سکتا ہے نہ کمی ہو سکتی ہے، وہ متعین ہو گئے. اب اگر آپ اگلے دن آ جاتے ہو کہ میں نے طے تو یہ کیا تھا کہ میں 1,00,000 روپے سال کے بعد تمہیں ادا کروں گا، قسطوں میں ہر مہینے دیتا رہوں گا، لیکن میرے پاس کہیں سے پیمنٹ آ گئی ہے، تم 50,000 چھوڑ دو اور یہ 50 لے لو کیش والے، اب یہ سود ہو جائے گا. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی؟ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جلدی ادا کر دیں تو اس میں ڈسکاؤنٹ ہو، دیر سے ادا کریں تو اس میں اضافہ ہو، دونوں صورتیں سود کی بن جائیں گی. تو اسی مجلس میں طے ہو جائے کہ آپ قسطوں پہ اٹھا رہے ہیں یا کیش پہ اٹھا رہے ہیں، اور جو قیمت طے ہو گئی اب اس میں کمی بیشی نہیں ہو سکتی. ہاں بیچنے والا اپنی مرضی سے بغیر کسی معاہدے کے آپ کو معاف کر دے، وہ اس کا اپنا عمل ہے، وہ پوری قسط ہی معاف کر دے، وہ تو اس کی اپنی مرضی ہے، آپ نہیں کروا سکتے اس سے یہ کام. تو میں یہ کر رہا تھا، دیکھو میرے بھائی جیسے سود کے بارے میں اللہ کا ایک حکم ہے، دے دیا حکمت مسئلہ سمجھ میں آئے نہ آئے ہمیں اس کو فالو کرنا ہے، اسی طرح نماز کے بارے میں، اسی طرح جوئے کے بارے میں. تو اسی طرح یہ تمہید تھی جو اصل بات میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمان مرد کو حکم دیا ہے کہ اپنے گھر کی خواتین کو پردہ کروائے. کتنا کروائے یہ بھی بتا دیا، کس کس سے کروائے یہ بھی بتا دیا، اور مسلمان عورت کو بھی اللہ نے حکم دیا کہ پردہ کرے. کتنا کرے یہ بھی بتا دیا، کس کس سے پردہ کرے یہ بھی بتا دیا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ٹرانسلیشن کی ضرورت تو نہیں ہے، ہے بھائی؟ دیا کہ نہیں دیا؟ بہت سے لوگ نمازی ہیں، حج کرتے ہیں، گھروں کی عورتیں پردہ ہی نہیں کر رہی، اور بہت سی خواتین نمازی ہیں، پرہیزگار ہیں، پردہ ہی نہیں کرتی. کرتی ہیں تو اپنے حساب سے، اپنا حساب ہے ان کو، کوئی معیار اپنا بنایا ہوا معیار ہے، جس سے کرنا چاہیے اس سے نہیں ہو رہا. بوڑھی بوڑھی عورتیں گھر سے نکل رہی ہیں، ان کے ساتھ جوان جوان بچیاں ہیں، بوڑھی عورت نے پوری شٹل کاک پہنی ہوئی ہوگی، وہ پرانے زمانے کا برقع نہیں جس میں صرف تھوڑی سی جالیاں آکسیجن کے لیے رکھی ہوئی ہوتی ہیں، اسی سے اگر کچھ نظر آ گیا تو ٹھیک ہے ورنہ نہیں. وہ پورا اتنا بڑا آبایا شٹل کاک کی طرح کا پورا برقع، اور جوان اس نے بمشکل 2-4 چیزیں، وہ بھی شو کے لیے 2-4 چیزیں اس کے لگی ہوئی ہوں. یہ جو پردہ ہے یہ کون سا، یہ اللہ کا بتایا ہوا ہے بھائی؟ اللہ نے تو قرآن میں کہا والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نکاحا فليس عليهن جناح ان يضعن ثيابهن
جو بوڑھی عورتیں ہیں جن کو نکاح کی امید ختم ہو گئی. امید اس لیے نہیں کہ رشتے نہیں ہیں، امید اس لیے کہ اب رشتے جو ہیں وہ بھی نہیں کرنا چاہ رہے. ایک عمر ہوتی ہے نا لڑکی کی شادی کی، اس کے بعد رشتہ ہو تو بھی کہتا ہے کہ میں نہیں کروں گا. ایک ایج ہوتی ہے، لوگوں کو اس میں دلچسپی ختم ہو گئی. یہ بھی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بچیوں کی بر وقت شادی کر دیا کرو، تعلیم میں ان کو لگایا ہوا ہے. ابھی تو بیٹی کی تعلیم ہو، تعلیم ہوتے ہوتے اتنی ایج ہو جاتی ہے ان کی کہ اب وہ ڈاکٹر بن گئی، انجینئر بن گئی اور بہت جاب اچھی لگ گئی، مگر وہ اب اتنی ایج ہو گئی ہے کہ اس میں کوئی لوگ دلچسپی نہیں لے رہے. ایک ایج ہوتی ہے. تو اللہ نے فرمایا عورت کی ایج اگر اتنی ہو گئی ہے کہ اس میں لوگ نکاح کے لیے دلچسپی نہیں لے رہے، ویسے ہے جھاڑ پھونک کے لیے لوگ آ رہے ہیں کہ بھائی دم کر دیں، ہمارے سر پہ ہاتھ رکھ دیں، برکت ہو جائے گی، شادی کے لیے کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے، تو اللہ فرماتے ہیں اس عورت پہ کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ زائد کپڑے جو اضافی ہوتے ہیں وہ اگر اتار دے گی، کوئی گناہ نہیں ہے. بوڑھی عورت پر پردے کے احکام اتنے سخت اسلام میں نہیں ہیں، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں ماں نے مکمل پردہ کیا ہوا ہے اور جوان بیٹی بے پردہ. آپ کو چاہیے تھا کہ آپ یہ برقع کسے اڑا دیتی، آپ اتنا اہتمام نہ کرتی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید، دیکھو اللہ نے نماز کا حکم دیا، نماز کا طریقہ تفصیل سے بیان نہیں کیا، لیکن پردے کی اہمیت کا آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ اللہ نے پردے کے احکام تفصیل سے بیان بھی کیے کہ کتنا پردہ کرنا ہے عورت نے، اور ساتھ ساتھ کس کس سے کرنا ہے. ایک ایک رشتہ دار کا اللہ نے نام لے کے بیان کیا. لا جناح علیہن فی آبائہن، پہلے پردے کے احکام دیے اللہ نے سورہ نور میں. لا یبدین زینتہن، عورت اپنی زینت کسی کے سامنے ظاہر نہیں کر سکتی، کسی کے سامنے، الا لبعولتہن. اب اللہ نے ایک ایک رشتہ دار کا نام لیا، مستثنی کیا، سوائے اپنے شوہر کے سامنے. دیکھو اللہ اگر یہ بتاتے نا کہ کس کس سے عورت کا پردہ ہے تو ایسے لوگوں کی تو فہرست بہت طویل ہے، ساری دنیا کے سارے مرد. نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ تو اس لیے اللہ نے بتا دیا کہ کس کس سے نہیں ہے، کیونکہ وہ محدود ہیں. جس جس سے نہیں ہے وہ یہ ہیں، مطلب ان کے علاوہ سب سے. سمجھ لو وہی بات کو. تو لا جناح علیہن فی آبائہن، لا جناح علیہن فی آبائہن. ایک اور جگہ فرمایا الا لبعولتہن، دو جگہ پردے کی اللہ نے رشتے داروں کو ذکر کیا قرآن میں کہ ان سے پردہ نہیں ہے. ان میں سب سے پہلے شوہر، شوہر سے تو ظاہر ہے پردہ نہیں ہے. نمبر دو آبائہن، اپنے باپ دادا نانا بھی اس میں داخل ہیں، ان سے نہیں ہے پردہ، اللہ نے بتا دیا. تیسرے نمبر پہ ابنائہن، اپنے بیٹوں سے، پوتے پوتیاں، بیٹیوں کے بیٹے بھی اسی میں، کیونکہ نواسے پوتے بھی اپنی اولاد میں داخل ہوتے ہیں، اللہ نے بتا دیا یہ بھی ہیں. اور چوتھے نمبر پہ اخوانہن، بھائیوں سے پردہ نہیں ہے. بھائی چاہے سگا ہو یا باپ شریک ہو یا ماں شریک بھائی. بعض بھائی ایسے ہیں جن کی مائیں ایک ہیں باپ الگ الگ ہیں، بعض ایسے ہیں کہ جن کے باپ ایک ہیں مائیں الگ الگ ہیں، اور بعض ایسے ہیں باپ بھی ایک ماں بھی ایک. کسی بھی قسم کا بھائی ہو اس سے پردہ عورت کا نہیں. اور فرمایا بھائیوں کے بیٹے، ابنائی اخوانہن، بنی اخوانہن، اپنے بھائیوں کے بیٹے، او ابنائی اخواتہن، اپنی بہنوں کے بیٹے. بھائیوں کے بیٹے کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ بول لو بھائی، تھوڑے سے اردو بھی آ جائے گی، کیونکہ آج کل انگلش آ رہی ہے. گوروں کے ہاں یہ رشتے نہیں ہوتے، گوروں کے ہاں جو ہے نا، چونکہ نکاح کا رواج ختم، جب نکاح ہوتا ہے تو ابا بھی ہوتے ہیں، پھر ابا سے چچا بھی ہوتے ہیں، پھر تایا بھی ہوتے ہیں، پھر بھانجے بھتیجوں کی، یہ سارے شادی کے بعد وجود میں آتے ہیں. انگریزوں نے یہ ٹینشن ہی ختم کر دی، انہوں نے کہا شادی وادی پرانے زمانے کے لوگوں کا کام ہے، وہ بچے ہو رہے ہیں، شادیاں بعد میں ہوتی ہیں. ایسا بھی سننے میں آیا کہ میں تو پہلے سمجھتا تھا یہ لطیفہ ہے، بعد میں پتا چلا واقعتاً بچے جوان ہو گئے، اب اما ابا کی شادی ہو رہی ہے. تو کہتے ہیں اس میں فائدہ یہ ہے کہ بچے جب جوان ہوتے ہیں پھر اما ابا کی شادی ہوتی ہے، تو اما ابا کو شادی میں ٹینٹ تمبو ومبو لگانے کے لیے بچے کام آ جاتے ہیں ان کے. بھائی وہ فائدہ ہوتا ہے نا، وہ کہتے ہیں پہلے شادی کر لو تاکہ پھر وقت پہ ٹینٹ تمبو ومبو جو لگاتے ہیں شادیوں میں، کرسیاں ورسیاں، اس میں وہ بچے پھر ان کے کام آتے ہیں. بچے اپنے ابو کی شادی کو میں شرکت کر رہے ہیں، اپنے ابو کی شادی میں بھی بچے، میرے بچے نے بھی اپنے ابو کی شادی میں شرکت کی ہے. لیکن کمال یہ کہ اپنے ابو کی شادی اپنی امی سے، یہ حیرت کی بات ہے یا نہیں ہے؟ اپنی ہی امی سے اپنے ہی ابو کی شادی ہو رہی ہے، یہ کلچر بن گیا ہے.
تو ان کے ہاں چونکہ نکاح کا رواج ہی ختم ہو رہا ہے اس لیے انہوں نے یہ چچا تایا وایا کے الفاظ ان کے ہاں فضول ہیں. انہوں نے ایک لفظ اپنی سی عمر کس سے زیادہ جو آدمی ہوگا اس کو انکل کہتے ہیں. انکل ساری دنیا کے سارے مردوں کے لیے جو بھی آپ سے عمر میں زیادہ. ہمارے یہ چچا ہے, یہ تایا ہے, یہ دیور ہے, یہ جیٹھ ہے, یہ فلانا, یہ ہماری ٹینشن ہے, ان کے یہاں نہیں ہے یہ سیٹ اپ. یہ انکل ہے, بچے کو بتا دیا یہ تمہارے کون ہے, انکل. بس اتنا کافی ہے, اس سے زیادہ ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. بچہ پوچھے گا کس طرح سے انکل ہیں آپ کے بھائی, کہہ رہے یہ نہیں ہوتا, یہ اس سے ترقی میں پیچھے رہ جاؤ گے. اتنی ڈیٹیل میں تایا پپا یہ نہیں ہوتا. انٹی, خالہ, ہمارے ہاں ہے خالہ ہے, پھپھی ہے, چچی ہیں, ممانی ہیں, ہیں یا نہیں, اردو میں ہے نا یہ, کیونکہ کوئی کلچر ہے نا کلچر. ان کے انٹی, جو بھی آپ سے عمر میں زیادہ ہے, بچے کو بتا دیا کہ تمہیں اس سے بحث نہیں ہونی چاہیے کہ یہ تمہاری امی کی کیا لگتی ہے یا تمہارے ابو کی کیا لگتی ہے, اس سے بحث نہیں ہونی چاہیے, بس یہ تم سے عمر میں زیادہ ہے لہذا یہ کیا ہے, انٹی. ساری دنیا کی ساری عورتیں جو آپ سے عمر میں زیادہ ہیں وہ آپ کی انٹی ہیں. انٹیوں کی ایک طویل فہرست. تو یہ سارے جو رشتے وجود میں آتے ہیں یہ تو نکاح کے بعد, اللہ کے نبی نے خالہ کا بڑا مقام بتایا, فرمایا الخالۃ بمنزلت الام, خالہ کا مقام ماں کی طرح ہے. ماں کوئی بھی محلے کی انٹی خالہ کا مقابلہ نہیں کر سکتی. ایک صحابی کی والدہ کا انتقال ہو گیا, عرض کیا یا رسول اللہ والدہ کے ساتھ میں کیسے حسن سلوک کروں, دنیا میں زندگی میں نہیں کر سکا میں, اب موت کے بعد مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میں اپنی ماں کے ساتھ کیسے حسن سلوک کروں. آپ نے فرمایا خالہ زندہ ہیں, فرمایا ہاں, فرمایا خالہ کے ساتھ حسن سلوک کرو, ماں کے بعد خالہ کو وہ مقام دو جو ماں کا ہوتا ہے, تو اللہ قبول کر لیں گے تمہاری توبہ کہ چلو ماں نہیں ہے تو ماں کی بہن تو ہے. انٹی تھوڑی, انٹی تو کوئی بھی کہیں سے بھی, ساری دنیا کی ساری خواتین انٹی ہیں آپ, اور خواتین کو انٹی کہہ دو اتنا ان کو غصہ آتا ہے, 50 سال کی ہوں گی پھر بھی انٹی نہیں کہہ سکتے آپ ان کو, کہیں گے میں انٹی ہوں. خیر تو دیکھو میرے بھائی, اللہ نے ایک ایک رشتے کا نام لیا. او بنی اخوانہن, بھائی کے بیٹوں کے سامنے آ سکتی ہو جسے کیا کہا جاتا ہے, بھتیجا. اور بنی اخواتہن, بہنوں کے بیٹوں کے سامنے اللہ نے عورت کو بتایا آ سکتی ہو. بہنوں کے بیٹوں کو کیا کہا جاتا ہے اردو میں بھائی, بھانجا. تھوڑی سی اردو سکھانے کے لیے باتیں کر رہا ہوں میں آپ. اور اسی طرح اللہ نے فرمایا او آبائی بعولتہن, اپنے شوہر کے باپ کے سامنے بھی آ سکتی ہو. اسے کیا کہتے ہیں شوہر کے باپ کو, سسر. یہ بھی ایک مقدس رشتہ ہے, بہو اپنے سسر کے لیے بیٹیوں کی طرح ہوتی ہے اور سسر کو بہو کو بیٹیوں ہی کی طرح سمجھنا چاہیے. لیکن یہاں ایک مسئلہ بتا دوں کہ سسر اور بہو میں یہ فقہی مسئلہ ہے جو فقہاء نے کتابوں میں بیان کیا ہے, سسر اپنی بہو کو بیٹیوں کی طرح سمجھے مگر بغیر کسی حائل کے سسر اپنی بہو کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. یہ ذہن میں مسئلہ رکھیں, ٹھیک ہے بہو بیٹی کی طرح ہے مگر سسر نے اگر بہو کے سر پہ پیار کرنا ہے, پہلی بات صرف سر پہ پیار کرے, چہرے پہ ہاتھ نہیں لگا سکتا. سسر اپنی بہو سے مصافحہ نہیں کر سکتا, کیونکہ آج کل یہ بڑی ایک بے شرمی گھر میں شروع ہو گئی ہے. خواتین پھر فون کرتی ہیں علماء کو, بتاتی ہیں کہ ہمارے سسر اس طرح سے گلے میں مل لیتے ہیں, بہو کو اس سے بڑی تکلیف ہوتی ہے. ایسا یہ اجازت نہیں ہے, بہو کو سسر ہاتھ نہیں لگا سکتا, چہرے پہ پیار نہیں کر سکتا, نہ ہاتھ سے نہ ہونٹوں سے, سر پہ ہاتھ رکھے اور سر کے اوپر بھی کوئی چادر ہو, بس اتنا, اس سے زیادہ ہاتھ کا مذاق جائز نہیں ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی ہے؟ اس سے باڈی بالکل دور رہنی چاہیے, یہ ضروری ہے, اس سے نکاح پہ فرق پڑتا ہے. دوسرا مسئلہ, تو ہاں اللہ نے قرآن مجید میں بیان کیا سسر کے سامنے بھی آ سکتی ہے, آبائی بعولتہن او ابنائی بعولتہن, آبائی بعولتہن او ابنائی بعولتہن, اپنے شوہر کے بیٹوں کے سامنے بھی آ سکتی ہے جو دوسری بیوی سے ہوں, کیونکہ اسلامی معاشرے میں ایک مرد میں کوئی گنجائش ہے کہ دو تین بھی ہو سکتی ہیں, اسلام میں ہے بہرحال ہمارے معاشرے میں, لیکن اسلام میں, تو اس لیے اسلام اس کو بھی ہائی لائٹ کرتا ہے کہ شوہر کے اگر دوسری بیوی سے بیٹا موجود ہے تو عورت کا اس سے پردہ نہیں ہے, کیونکہ یہ خاتون اس کی سوتیلی ماں بن گئی, تو سوتیلی ماں کا سوتیلے بیٹے سے پردہ نہیں ہے. اسی طرح قرآن میں اللہ نے بیوی کی بیٹی کا بھی ذکر کیا ہے, اللہ نے فرمایا تمہاری بیوی کی بیٹی سے بھی تمہارا نکاح نہیں ہو سکتا, وہ بیٹی جو کسی اور شوہر سے ہو, کیونکہ طلاق یافتہ خواتین سے صحابہ کے زمانے میں نکاح کا بہت رواج تھا, ادھر طلاق ہوئی بچے تھے دوسرے آدمی نے نکاح کر لیا. ہمارے یہاں پھر تصور ہی نہیں ہے کہ ایک دفعہ بچوں والی عورت کو طلاق ہو جائے تو کوئی شادی کرتا ہے ہی نہیں, اس لیے ہمارے یہاں یہ کام عجیب سے لگیں گے, تو اس کو بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے. تو اللہ نے یہ سارے رشتے بیان کیے اور فرمایا او نسائہن, سارے مرد رشتوں کو بیان کر کے فرمایا اپنی مسلمان عورتوں سے بھی تمہارا پردہ نہیں ہے. اس کے تحت فقہا فرماتے ہیں کہ غیر مسلم عورت سے مسلمان عورت کو
سر کے بال مسلمان عورت غیر مسلم عورت کے سامنے نہیں کھول سکتی، چہرہ کھول سکتی ہے، بازو اور پاؤں کھول سکتی ہے، باقی جسم غیر مسلم عورت کے سامنے مسلمان عورت نہیں کھول سکتی. یورپ میں بہت ساری خواتین ہیں جو انگریز عورتوں کے سامنے بالکل بے پردہ ہو کے بیٹھتی ہیں، اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے. آپ چہرہ کھول سکتی ہیں غیر مسلم عورت کے سامنے، آپ بازو کھول جو ہے نا ہاتھ، باقی پورا جسم آپ کا ڈھکا ہوا ہونا چاہیے. ابھی تابعین غیر اولی الاربۃ من الرجال، فرمایا اسی طرح وہ پاگل دیوانے مرد جن کو مرد اور عورت کا فرق معلوم نہیں ہے، پاگل ہوتے ہیں، مجنون ہوتے ہیں، ان سے عورت کا پردہ نہیں ہے. او الطفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء، وہ بچے جن کو مرد اور عورت کا فرق معلوم نہیں ہے، ان بچوں سے بھی پردہ نہیں ہے. فقہا نے اس کی تفصیل بیان کی ہے، 10 سال سے کم عمر کا بچہ، یہ فقہا کے دور میں تھا. ہمارے ہاں تو بہت چھوٹے چھوٹے بچے بڑے سمجھدار ہو گئے ہیں، لیکن بہرحال ایک ایج بیان کی ہے، 10 سال کے بعد عورت پر لازم ہے کہ وہ بچے سے احتیاط شروع کر دے، وہ بلوغت تک پہنچنا شروع ہو جاتا ہے. اور یہ پردے کے حکام قرآن نے بیان کیے. اب مجھے بتاؤ اس میں کہیں ذکر آیا دیور کا کہ دیور سے بھی پردہ نہیں ہے؟ آیا ذکر ہے بھائی؟ پتا یہ چلا کہ قرآن کی روح سے عورت پر لازم ہے کہ اپنے دیور اور جیٹھ سے پردہ کرے، اپنے چچا زاد بھائی اور پھوپھی زاد بھائی سے پردہ کرے. ہمارے معاشرے میں پردے دار خواتین بھی اپنے کزن سے پردہ نہیں کرتی، حالانکہ فتنے کا خطرہ ان قریبی رشتہ داروں سے زیادہ ہوتا ہے، غیروں سے کم ہوتا ہے. غیر تو دیکھے گا آپ گلی سے گزر رہی ہیں، ایک دفعہ نظر پڑ گئی اس کو پتا ہے کہ اب دوبارہ پتہ نہیں یہاں سے محترمہ کا گزر ہوگا یا نہیں ہوگا، اور محترمہ کا پیچھا کیا تو ڈانٹ پڑے گی، کیا ہوگا، کس طرح کی ہیں، 100 باتیں سوچتا ہے، وہ پیچھا نہیں کرتا. لیکن گھروں میں رہتے ہوئے صبح و شام جب آپس میں سب ایک دوسرے سے کلوز ہوتے ہیں تو سب ایک دوسرے کی فطرت کو جانتے ہیں. اس لیے فقہا نے بیان کیا کہ دیور سے پردہ، چچا زاد بھائی سے پردہ، پھوپھی زاد بھائی سے پردہ، اس کی اہمیت اسلام میں زیادہ ہے. ہاں پردے کا طریقہ کیا ہے اس میں نرمی کر دی، وہ میں بتاؤں گا انشاءاللہ. غیر سے پردہ زیادہ سخت ہے، گھر میں رہنے والے رشتہ داروں سے پردہ کرنا تو بہت ضروری ہے، مگر پردے کے احکام میں نرمی ہے، کیونکہ اس میں سارا دن برقع پہن کے بیٹھنا ممکن نہیں ہے. وہ میں بتاؤں گا انشاءاللہ کہ وہ نرمی کیا ہے، لیکن پردہ بہت سخت ہے. ایک خاتون نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ افرأیت الحموا، شوہر کے جو رشتہ دار ہیں ان سے پردے کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ شوہر کے رشتہ داروں کو عربی میں حمو کہا جاتا ہے، ہا میم اور واؤ. شوہر کے رشتہ داروں میں سب سے پہلے بھائی، شوہر کے چچا، شوہر کے پھپھا، شوہر کے کزن، شوہر کے بھتیجے، شوہر کے بھانجے. اپنے بھتیجے اپنے بھانجوں سے پردہ نہیں ہے، شوہر کے بھتیجے اور بھانجوں سے پردہ ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی؟ عورت پہ فرض ہے کہ دیکھو اللہ نے کیا سسرال رشتوں میں صرف شوہر کو اور شوہر کے ابا دادا کو مستثنی کیا ہے، شوہر کے بھائی، شوہر کے چچا، شوہر کے بھتیجا، شوہر کا بھانجا، ان تمام رشتوں سے عورت کو پردہ کرنا فرض ہے. ہوتا کیا ہے، شوہر سے پردہ ختم، ان سے شادی ہوئی تو ایسا جیسے ان کے تمام رشتہ داروں سے شادی ہو گئی ہے، سب سے شادی ہو گئی. گویا بھائی صرف اسی سے ہوئی ہے، اس کے بھائی ابھی بھی آپ کے لیے نامحرم ہیں. دیکھو اگر شوہر کا انتقال ہو جائے تو دیور کے لیے جائز ہے نا کہ بھابھی سے شادی کر لے، جائز ہے یا نہیں ہے بتائیے؟ جائز کیا ثواب ہے. اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر سگے بھائی کا انتقال ہویا کرے تو اس کی بیوی سے نکاح کر لیا کرو، تاکہ گھر کی امانت گھر میں رہے، بچے گھر میں پل جائیں. کرتے نہیں کم وقت شادی آج کل، پھر لڑکیوں کے فون آتے ہیں بیوہ ہو گئیں، رول رہی ہیں بچوں کو لے کے. دیور دیکھ رہا ہے کہ میرے بھائی کے بچے ہیں تباہ ہو رہے ہیں، برباد ہو رہے ہیں، مگر وہ شادی نہیں کرے گا، کیونکہ دوسری شادی ہمارے مذہب میں حرام سمجھی جاتی ہے، بنا ایسے دیا ہے اس کو. یہ جو بچے رولتے پھر رہے ہیں، تباہ و برباد ہو رہے ہیں، آپ کے سگے بھائی کے بچے، اگر آپ اس کی بیوہ سے شادی کر لو گے تو بتاؤ ان بچوں کا فائدہ ہے یا نہیں ہے؟ ان بچوں کی خاطر کر لو، مگر پہلی بیوی گلا دبا دیتی ہے، یہاں آ کے بیوی سے ڈرتا ہے، نہ علاقے کے ایس ایچ او صاحب سے ڈرتا ہے، نہ کسی ناظم سے ڈرتا ہے، ایک اشارے پر دکانیں بند ہو جاتی ہیں. اس اتنا بڑا محلے کا بدماش ہو، مگر اسے جب مفتی صاحب میں یہ مشورہ دیتا ہوں کہ آپ اپنی بھابھی بیوہ ہو گئی اس سے دوسری شادی کر لو، تو کس سے ڈرتا ہے؟ پہلی بیوی سے ڈرتا ہے. او بھائی تو دنیا کو ڈرانے والا ہے، تجھے کیوں ڈر لگ رہا ہے، تجھے کیوں ڈر لگ رہا ہے؟ کہہ رہے نہیں میں نہیں. تو مرد بنو مرد، معاشرے کو اگر سدھارنا ہے آدمی بن کے دکھاؤ، آدمی مرد بنو. بولو کروں گا جس میں دم ہے مجھے روک کے دکھا دے. مجھے لوگ کہتے ہیں میری جوان بھابھی بیوہ ہو گئی ہے، بچے بھی ہیں، میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں اپنی بھابھی سے، تاکہ میرے بھائی کے بچوں کو باپ بھی مل جائے.
اور بھابھی در بدر کی ٹھوکریں نہ کھائے، لیکن پہلی بیوی منع کر رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ میں بھاگ جاؤں گی، میں ہوں، بات آ رہی ہے، میں کہتا ہوں اسے رکشے میں بٹھا کے پہلے بھگا دو. بولو کہاں بھاگنا ہے، پورے جگہ بتاؤ مجھے. کہہ رہے ہیں وہ عدالت سے طلاق لے لے گی. میں نے کہا لے لے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر عورتوں کے ہاتھ میں نظام دے دیا جائے تو یہ تو ہمارا خاندانی نظام تباہ و برباد ہو جائے گا بھائی. پھر مرد کس بات کے ہو، آدمی کس بات کے ہو تم؟ کتنا افسوس ہوتا ہے. ایک خاتون فون پہ اتنا بلک بلک کے رو رہی تھی کہ میں 25 سال کی عمر میں بیوہ ہو گئی ہوں، میرے 4 بچے ہیں، میرے دیور گاڑیوں میں گھوم رہے ہیں، ہانڈا کرولا میں گھومتے ہیں، دولت مند ہیں، میں روڈ پہ آ گئی ہوں، میری عمر ابھی شادی کی ہے اور میں اپنی بچیوں کی فکر کر رہی ہوں کہ ان کا کیا ہوگا مستقبل میں، ان کے سر پہ کوئی شفقت کا ہاتھ رکھنے والا نہیں ہے، ان کا کیا ہوگا، یہ حالات ہو گئے. اور اگر وہ بےچارے دیور کو خیال آ بھی جائے تو اسے کوئی مفتی صاحب فتویٰ دے دیتے ہیں کہ اس زمانے میں دوسری شادی میں عدل ممکن نہیں، برابری نہیں ہو سکتی، یہ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں ہو، یہ دوسری شادی ظلم ہے، یہ ظلم نہیں ہے جو بیچاری برباد ہو گئی. تو اس لیے میرے بھائی ہم کلیئر کٹ بات کرنے کے عادی ہیں، کسی کو اچھا لگے تو ٹھیک ہے، نہیں لگے تو بیان نہ سنا کرے، مجھے مشورے نہ دیا کرے. مجھے پھر ہر دفعہ فون آتا ہے آپ نے یہ کہہ دیا، آپ نے یوں کہہ دیا. کہتا ہوں بھائی دنیا میں علماء بہت ہیں، آپ کو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی، جن کی آ رہی ہے ان کے جا کے سن لو، لیکن جب تمہارے اوپر گزرے گی پھر مجھے فون نہیں کرنا. جب اپنے اوپر گزرتی ہے پھر کہتے ہیں آپ ذرا ترغیب دیں، وہ فلاں دوسری شادی کر لے کسی طریقے سے. ترغیب میں اب کیوں دوں بھائی، اپنی جب ضرورت ہوگی پھر سب حلال ہے، دوسرے کے لیے حلال نہیں ہے. تو ہم مسلمان ہیں میرے بھائی، ہم نے ہندوؤں کے قانون، ہندوؤں کے ہاں جب عورت کا شوہر مر گیا تو ہندوؤں کے ہاں اس کی شادی کا تصور نہیں ہے. اسی وجہ سے ہندوؤں نے اس کا حل یہ نکالا تھا کہ بھائی شوہر مر گیا ہے، یہ جوان ہے، یہ ساری زندگی بدکاری میں نہ گزارے، اس کے بچے بھی رولیں گے، تو شوہر کے ساتھ اس کو بھی جلا دو آگ میں. یہ ہندوؤں کا قانون تھا. ہم آگ میں، حقیقی آگ میں تو نہیں جلاتے، مگر ہم اس کو جس زندگی پر مجبور کرتے ہیں وہ بھی آگ سے کم نہیں ہے، وہ بھی آگ والی زندگی ہے. میں ایسی لڑکیوں کو جانتا ہوں 24-25 سال کی عمر میں بیوہ ہوئی ہیں، 24-25 سال کی عمر میں، ہمارے بچپن میں بیوہ ہوئی تھی، اب 20-20 سال انہوں نے گزار دیے اسی حالت میں، خود کما بھی رہی ہیں اور اپنی 3 بیٹیوں کو بھی پال رہی ہیں. 24 سال کی جوان لڑکی جس کی ابھی شادی کی عمر ہے وہ اپنی 3 بیٹیوں کو پال رہی ہے اور جناب ان کو کھلا رہی ہے، اور 20 سال اس نے اسی عذاب میں گزار دیے، اور گھر میں جوان دیور موجود ہے، وہ شادی نہیں کرتا اس سے. کیوں؟ وہ کرتا ہے تو ساری دنیا اس کو مذاق بناتی ہے، تماشا بناتی ہے، دماغ خراب ہو گیا، یہ مولوی طارق کا بیان سن لیا ہوگا اس نے، اس لیے شادیاں کرتا رہتا ہے بیٹھ کے. تم پہ گزرے اگر پھر تمہیں پتا چلے گا. تو اللہ جب قانون بناتا ہے کسی ایک عورت کو یا کسی ایک مرد کو نہیں دیکھتا، اللہ ساری مخلوق کو سامنے رکھ کے قانون بناتے ہیں. اس لیے ہم اللہ کے قانون کو فالو کرتے ہیں، اس میں کسی کے ذاتی مفاد کا خیال نہیں ہے. حکومت قانون بنائے گی، خاص طبقے کا خیال کرے گی، کبھی حکومت وہ قانون نہیں بنائے گی کہ جو اس کے اپنے اوپر عزت پڑ رہی ہو. لیکن اللہ جب قانون بنائے گا تو اللہ کسی سے ڈرتا نہیں ہے، لا یخاف عقباہا، کسی کے انجام کی فکر نہیں کرتا. وہ یہ نہیں دیکھتا کہ لوگ کیا کہیں گے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس کا جو ہے کیا نام ہے، اللہ کے خلاف کہیں جلوس اور احتجاج شروع نہ ہو جائے. اللہ جب بناتا ہے ساری مخلوق کے، کچھ حدیث میں آتا ہے الخلق و عیال اللہ، اللہ کی مخلوق ایسے ہے جیسے انسان کی اولاد ہوتی ہے نا، عیال، جیسے باپ کو اپنی ساری بیٹیوں کی فکر ہوتی ہے نا کہ سب کی شادی ہو جائے، تو اللہ کو بھی اپنی مخلوق میں ساری عورتوں کی فکر ہے کہ سب کی شادی ہو جائے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اللہ چاہتے ہیں میں نے جتنی عورتیں پیدا کی ہیں سب کی باعزت شادی ہو جائے. اس لیے اللہ نے یہ قانون بنا دیا کہ بھائی ایک طلاق یافتہ ہے، بیوہ ہے، یا اب اس کی نہیں ہو رہی، یا کوئی دیندار رشتہ نہیں مل رہا، تو ایک دیندار 2-3 کر لے. اس پہ آپ لوگ اچھلتے ہیں، مولوی صاحب گھما پھرا کے وہیں لے آتے ہیں بات. اس لیے اچھلتے ہیں کہ پورے ہفتے ہمارے پاس لوگوں کی جو کالز آتی ہیں، گھریلو مسائل آتے ہیں، وہ آتے ہی یہی ہیں، یہی آتے ہیں، رشتے نہیں ہو رہے، شادی نہیں ہو رہی، میں تنگ آ گیا ہوں. مجھے لوگ سمجھتے ہیں جیسے میں نے کوئی شادی سینٹر کھولا ہوا ہے. تھوڑے دن میں وہاں سے فون آئے گا. ایک دفعہ تو فون آیا، لوگ مجھے روحانی علاج والے بابا سمجھ کے بھی فون کرتے ہیں. وہ ایک روحانی علاج والے بابا ہیں، ان کا نام میرے نام سے ملتا ہے. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ لوگ ان کے چکر میں مجھے فون کر دیتے. تو ایسے فون آتے ہیں کہ وہ آپ حکیم فلاں صاحب بات کر رہے ہیں. میں نے کہا نہیں، پہلے تو میں خاموش رہتا ہوں تاکہ دیکھوں، یہ مجھے پتا کہ یہ 24 گھنٹے والا جادو ٹونا گھمائے گا. میں کہتا ہوں میں نام تو وہی ہے مگر حکیم کا لفظ ہٹا دیں آپ. تو کہہ رہے ہیں کہ وہ اصل میں آپ نے ایک بتایا تھا کہ ہماری 6 بیٹیاں ہیں، ان کی شادی نہیں ہو رہی، ہم پریشان ہیں، تو آپ نے بتایا تھا کہ کسی نے بندش لگائی ہوئی ہے. وہ آپ نے بندے کا بھی بتا دیا تھا، تو آپ نے عمل بھی بتائے تھے کہ یا لطیف 3661 دفعہ پڑھو تو اس سے ہو جائے گی. تو ایک ہی تو ہو گئی ہے، 6-5 باقی رہ گئی ہیں، ان کے لیے کچھ بتا دیں. تو میری تو طبیعت میں پھر جو ہے نا وہ، میں کہ 361 کو 362 کر لیں بھائی. 3661 دفعہ پڑھ کے بڑی والے کی ہوئی ہے تو 662 دفعہ پڑھ کے ٹرائی کریں، شاید
چھوٹی والے کی ہو جائے. میں ان سے کہتا ہوں کہ جس نے آپ کو کہا کہ یا لطیف 3661 دفعہ پڑھو, میں نہیں جانتا وہ کون ہے, لیکن بہت بڑا ڈرامہ ہے. کوئی بندش وندش نہیں ہے آپ کی بیٹیوں پہ. یہ ایک تو بیچاری کی بیٹیوں کی شادی نہیں ہو رہی, یہ ٹینشن. اوپر سے ایک ٹینشن یہ کہ پتہ نہیں کون کمبخت ہے جو ہمارے گھر کے گرد بندشیں لگا رہا ہے, یہ ایک نئی ٹینشن میں ڈال دیا اس نے. تو کہتی پھر کیوں نہیں ہو رہی. میں کہتا ہوں یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے, ہر گھر کا مسئلہ ہے. کسی میں دم نہیں ہے کہ کسی کے رشتے میں کوئی بندش لگا دے. رشتے ہیں ہی نہیں, بندے ہی نہیں ہیں. نوجوانوں نے ایک تو گروتھ ریشو گر رہا ہے لڑکوں کا. جب فیملی پلاننگ پر عمل ہوگا معاشرے میں, تو جس کے لڑکیاں ہو رہی ہیں وہ لڑکے کی لالچ میں نسل بڑھائے گا تو 5-6 بیٹیاں ہو جائیں گی, اور جس کے 2-3 لڑکے ہو گئے وہ بریک لگا لے گا. تو لڑکوں کا ریشو 2-3 سے زیادہ نہیں بڑھتا, لڑکیوں کا ریشو 5-6 سے زیادہ. تو جہاں بھی فیملی پلاننگ کو رواج ہوگا وہاں لڑکیوں کا گروتھ ریشو خود بہت بڑھے گا. اب لڑکیوں کا گروتھ ریشو اتنا بڑھ گیا ہے کہ لڑکے ان کے مقابلے میں کم ہیں, اور جو کم ہیں وہ بھی زیادہ نالائق زیادہ ہیں. ہیروئن کی گٹکے والے شادی کے قابل نہیں ہیں. پھر جو تھوڑے سے بچے ہیں وہ شادی کر نہیں رہے, وہ زنا کی طرف دوستیوں کی طرف اتنا جا رہے ہیں کہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے شادی کا. تو 40-45-50 سال میں تو جا کے وہ شادی کرتے ہیں. تو تھوڑے سے چند ایک رہ گئے ہیں جو ہم میرے اور آپ جیسے بیوقوف معذرت کے ساتھ جو شادی کر لیتے ہیں. تو اتنے تھوڑوں سو میں 2-3 دن بانٹنی پڑیں گی تبھی حل ہوگا مسئلہ, ورنہ نہیں ہوتا. کسی بڑے سے بڑے عالم مفتی فلاسفر کو لے آؤ, میرے ان سوالات کا جواب دے دے, تو میں اپنے نظریے سے اگلے بیان میں انشاءاللہ دستبردار ہو جاؤں گا, بولوں گا میں غلط کہہ رہا ہوں. کسی کے پاس ان دلائل کا جواب نہیں ہے, ہے ہی نہیں بندے بھائی. تو میں ان خواتین سے کہتا ہوں جب بندے ہی نہیں ہیں تو کیا اللہ سے ہم کہیں کہ اللہ اور زیادہ بندے بھیج دوں. اللہ کہے گا میں جتنے پیدا کر رہا ہوں میں اپنے حساب سے کروں گا پیدا, آپ کے مشورے سے نہیں ہوں گے. تو ہے ہی نہیں. پھر اس کا فائدہ کون؟ روحانی علاج والے اٹھاتے ہیں, بندش لگا دی یہ ہو گیا. میں نے ان سے کہا کہ جس جو روحانی علاج تمہیں بتا رہا ہے نا, یا لطیف 3661 دفعہ پڑھو بیٹی کی شادی ہوئی, اس سے پوچھو تمہاری اپنی کتنی بیٹیاں, ان سب کی ہو گئی یا نہیں ہو گئی. وہ کہے گا میں تو 6661 دفعہ پڑھ چکا ہوں پھر بھی نہیں ہوئی. وہ خود آپ سے زیادہ مسائل میں گھرا ہوا ہے بیچارہ. تو نہ ان چکروں میں پڑھو روحانی وحانی کے, یہ سب فضول ہے جو اللہ اس کے رسول نے حل دیا ہے. صحابہ کرام اپنی بیٹیوں کی شادی کے لیے کون سا وظیفہ پڑھتے تھے؟ کہیں بھی نہیں ہے کوئی کوئی وظیفہ پڑھاؤ. ایک حدیث بھی ایسی نہیں ملتی کہ کوئی صحابی اپنی بیٹی کے سلسلے میں نبی کے پاس آئے ہوں کہ رشتہ نہیں مل رہا مجھے, ایک حدیث بھی نہیں ہے. اور درجنوں صحابہ ایسے جو نبی کے پاس آئے کہ ہمیں کوئی لڑکی نہیں ملتی شادی کے لیے, یہ ایسے درجنوں ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے میرے بھائی عورت کو حکم دیا, کیا حکم دیا؟ دیور سے پردہ کرے. یہ بات اس پر آئی کیونکہ دیور سے نکاح حلال ہے. بھائی مر جائے تو دیور اپنی بھابھی سے شادی کر سکتا ہے. تو جس سے بھی شادی کا تصور ہے اس سے عورت کو پردہ کرنا پڑے گا. بات آئی سمجھ میں؟ جس سے بھی شادی اور نکاح کا تصور ہے عورت کو اس سے پردہ کرنا پڑے گا. اس لیے اپنے گھروں میں اس کو رواج دیں کہ لڑکی اپنے دیور سے پردہ کرے, جیٹھ سے پردہ کرے, شوہر کے چچا بھتیجوں سے پردہ کرے. اگر آپ اس کو فالو نہیں کرتے اس کا مطلب آپ آدھے قرآن کو مانتے ہیں. جمعے کی نماز والا قرآن کو تو مانتے ہیں کہ جس میں لکھا جمعے کی نماز پڑھو, باقی قرآن کو آپ فالو نہیں کرتے. البتہ یہ ایک الگ بات ہے کہ گھر میں رہتے ہوئے عورت کے لیے پردے کے حکام میں ذرا نرمی ہے, وہ کیسے کرے گی؟ اور دوسری بات یہ کہ جن کی بیگمات نہیں کر رہی وہ ان کو پردہ کروائیں گے کیسے؟ یہ ایک الگ موضوع ہے کہ آپ گئے اور آپ نے بندوق لے کے گئے یہاں سے سیدھا کہ آج مولوی صاحب نے کہا کہ پردہ کرو, ایک دم شروع کروا دیا. تو ایسے نہیں ہوتا ہے. جب یہ شروع سے ہی سارا ماحول بنتا ہے, جب نہیں بنا تو پھر آپ کو اب آرام آرام آہستہ آہستہ پہلے تو اپنا ذہن بنائیں کہ میں اپنے بیوی بچوں کو پردہ کرواؤں. اب کیسے کروانا ہے یہ ایک الگ مرحلہ ہے. وقت ہو گیا ہے, کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ اس پر بات کروں گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ کسی نے مسئلہ پوچھا ہے پرائز بانڈ جائز ہے یا نہیں. جائز نہیں ہے, یہ بھی جوا ہے اور سود ہے. آج کل نکاح اور ولیمہ میں لائٹ پورے شادی ہال کی بند کر کے دولہا دلہن کی انٹری ہوتی ہے, اور فوٹو والے اور مووی والے تو اس پروگرام میں ایک طوفان بدتمیزی برپا کر دیتے ہیں کہ ایک شادی میں تو دولہے نے حد کر دی. گلبر کی شادی ہال میں دلہن کو اٹھا کے اسٹیج تک لے گیا. ان کے دادا کہاں ہیں, ماں باپ کہاں ہیں, کیا بے غیرت ہو گئے. بہت ہی کوئی غصے میں ہے کوئی صاحب. ہو رہا ہے تو دین نہیں ہے تو بھائی یہ بھی کم ہو رہا ہے. شادیوں میں تو شرابیں چل رہی ہیں, ناچ گانے چل رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. تو دین سے دوری ہوگی تو پھر تو یہ غنیمت ہے, پھر بھی شادی کی ہے اس نے. میں تو اس پہ حیران ہوں, ایسا آدمی پھر بھی ماشاءاللہ شادی کر کے لا رہا ہے. وہ ورنہ آج کل شادی کا ٹائم کس کے پاس ہے. تو بہرحال نہیں کرنا چاہیے یہ. اسی وجہ سے تو اتنی مشکل سے جب ایک ہوگی تو آگے کی کہاں سوچے گا. اتنی مشکل سے جب ایک ہوگی اتنا خرچہ تو پھر آگے کہاں سوچے گا.
اس لیے آسان بنانا چاہیے نکاح کو آسان. دو بول. ابھی کل کیا ہوا, ایک بندہ آیا میرے پاس کہ میرے منہ سے کوئی ایسا لفظ نکل گیا جس سے میرا اور بیوی کا نکاح ختم ہو گیا ہے, تو دوبارہ نکاح پڑھا دیں آپ. ایک طلاق ہو گئی تھی تو دوبارہ نکاح پڑھا دیں. میں نے کہا اچھا پڑھا دوں گا. کہہ رہے کب آؤں؟ میں نے کہا عشاء کے بعد آ جائیں. تو کتنے آدمی لے کر آؤں؟ میں نے کہا آپ خود آدمی ہیں یا نہیں؟ آدمی ہوتے ہیں. آپ خود آ جائیں. اس کا خیال تھا نکاح ہوگا, یوں بیٹھیں گے, یوں ہوگا, فلانا ڈمکانا وغیرہ وغیرہ. تو میں نے بلا لیا, میں نے کہا آ جائیں. تو وہ عشاء کے بعد ان کا فون آیا کہ میں مسجد میں ہوں. میں نے کہا میں آ گیا نہیں, سول ڈریس میں ہی اپنے ساتھ. ورنہ قاضی کا بھی ایک باقاعدہ ڈریس ہوتا ہے جس سے پتہ چلتا ہے یہ قاضی صاحب. ہم اپنے شادی میں کبھی ایسا ڈریس نہیں پہنا, دوسرے کی شادی میں کہاں سے پہنے بھائی. تو ہم آ گئے ایسے ہی. تو کہہ رہے کہ وہ آپ میرا نکاح پڑھائیں گے تو بتائیں وہ کتنے آدمی ہیں. اور میں نے کہا آپ کو میں نے بس آپ کافی ہیں. تو کہہ رہے اچھا میں اپنی وائف کو بھی لے کر آؤں جن سے نکاح ہوگا. میں نے کہا وہ جہاں ہیں وہیں رہنے دیں ان کو آپ. تو کیسے ہوگا؟ میں نے کبھی کر رہے ہیں. مجھے کوئی بلا بھی رہا تھا کہ کلاس تھی میری, پڑھانا تھا, میں نے انٹرنیٹ پہ کلاس لیتا ہوں. تو وہ بھی نیٹ پہ بیٹھے ہوئے مجھے بلا رہے ہیں, بھائی اسٹوڈنٹس آ گئے ہیں آپ آ کے کلاس لینے. میں نے کہا ذرا میں مسلمان کی شادی کرا کے آ جاتا ہوں. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ اپنی اہلیہ سے بات کرائیں میری. ان کی اہلیہ سے بات کی. میں نے کہا آپ فلاں بنت فلاں ہیں, آپ کا نکاح میں ان سے کرا رہا ہوں, آپ کی طرف سے اجازت. انہوں نے کہا اجازت. اس نے کہا آپ گواہ بلائیں گے؟ میں نے وہی جو انٹرنیٹ پہ بیٹھے ہوئے تھے نا دو لڑکے جو میری, میں نے ان کو بلایا. میں نے کہا بھائی ذرا بات سنو. میں نے کہا آپ گواہ رہو, یہ دو یہ خاتون ہیں, ان کا میں نے اس بندے سے کہا میں نے آپ سے نکاح کرا دیا, قبول ہے؟ اس نے کہا. میں نے کہا چلو پتلی گلی سے فوراً نکلو یہاں, ٹائم نہیں ہے میرے پاس. پتلی گلی سے کہہ رہا ہو گیا. میں نے کہا ہو گیا بھائی ہو گیا. کہہ رہا گواہ. میں نے کہا یہ تو بندے میں نے بلائے ہیں, یہ گواہ ہیں. یہ دو بندے بلائے ہیں میں نے, یہ گواہ ہیں, اس لیے بلایا تھا تاکہ یہ سن لیں. تو اور بھی اس طرح سے بہت سارے مسلمانوں کی شادیاں کرائی ہیں میں نے. اس طرح سے ادھر آیا ادھر فون پہ بات کی. ایسے بھی کہ نہ دولہا میرے پاس نہ دلہن, ایک امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے اور ایک جاپان میں. لڑکا نے رابطہ کیا بھائی, لڑکے والوں نے کہا لڑکی والے. میں نے کہا کوئی آنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ ٹکٹ کٹانے کی, نہ مجھے بلانے کی, کہیں کوئی ضرورت نہیں ہے. اسلام نے اس لیے نکاح کو آسان قرار دیا تاکہ زنا کا دروازہ بند ہو. کتنا آسان ہے, سب سے آسان کام شادی ہے, اور ہم نے سب سے مشکل کام کس کو بنا لیا؟ شادی. تو وہ امریکہ سے اس نے کہا کہ کیا ہوگا؟ میں نے کہا کچھ بھی نہیں ہوگا, میں یہیں بیٹھا رہوں گا, آپ وہیں بیٹھے. میں نے کہا کس سے شادی کرنی ہے؟ اپنا نام بتا دیں, کیونکہ میں آپ کو جانتا نہیں, تو تھوڑا سا تشخص ہونا چاہیے کہ بھائی یہ ہاں بھائی دلہن. تو وہ دلہن بھی چونکہ بیوہ تھیں پہلے, وہ بھی میچور تھیں, تو وہ ابا بھی ان کے شاید فوت ہو چکے تھے. تو وہ خاتون نے خود ہی رابطہ کر لیا. میں نے کہا بھائی آپ نے اجازت دی کہ میں آپ کا نکاح فلاں سے کراؤں؟ اجازت ہے. فلاں سے پوچھا آپ کی دیں؟ اجازت ہے بھائی. دو بندے میرے پاس بیٹھے. میں نے کہا بھائی میں نے فلانی کا فلانے سے نکاح کرا دیا, تم لوگ گواہ رہو. میں نے ان کو بتا دی مبارک ہو, وہیں مٹھائی خرید کے وہیں کھا لیں. ادھر بھیجیں گے تو ہمارے لیے ریسیو کرنا بہت مشکل ہوگا, ٹھیک ہے نا؟ تو وہیں مٹھائی خرید کے, ایک لڈو اپنی طرف سے اور ایک میری طرف سے. میں نے کہا یہاں میں اپنے پیسوں سے ایک لڈو آپ کی طرف سے خرید کے کھا لوں گا, ہوں گے میرے پیسے, مگر میں یہ سمجھ کے کہ تاکہ مٹھائی مٹھائی کے تکلفات میں بھی نہ پڑے. میں نے کہا میں روزانہ جلیبیاں کھاتا ہوں دو چار روپے کی, ٹھیک ہے؟ آج اس جلیبی میں نیت کر لوں گا کہ ایک مسلمان کی شادی ہوئی ہے, اس کی جلیبی کھا رہا ہوں. نیت سے فرق پڑ جاتا ہے. انما الاعمال بالنیات, خود میں پڑھتے ہیں نا, اعمال کا مدار کس پر ہے؟ نیت پر. اگلے دن میں رات کو جب کھانا کھاؤں گا تو آپ کے ولیمے کی نیت سے کھا لوں گا. تو اتنا آسان ہے میرے بھائی, ایسے بہت ساری شادیاں ہم نے کرائی ہیں. تو اسلام نے اتنا آسان رکھا ہے, لیکن اب لوگوں نے مشکل بنا لیا اس کو. وہ دلہن کو اسٹیج پہ اٹھا کے لے جا رہا ہے, وہ تو شکر ہے وہ دبلی تھی, ورنہ وہیں زمین میں تھا. آج کل کی دلہنیں بندہ اٹھائے تو زمین میں وہیں دھس جائے, وہ بندوں میں جان نہیں ہے, گٹکے کھا کھا کے نا ان میں جان ختم ہو گئی ہے. اچھا بھائی عمران, یہ کون ہے؟ عمران ببول ہیں, کیا نام لکھا ہے؟ پورا نام واضح نہیں. ان کی صحت یابی کے لیے دعا فرمائے, جو بھی ہیں دعا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت کامل عاجل عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والرحمۃ والسلام. ربنا اللہ